بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. گورنمنٹ ہائی اسکول فار بوائز بورون بمبوریت کیلاش کے طلبہ نے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک ریلی کا انعقاد کیا. اس موقع پر طلبہ نے کشمیریوں کو حق دو اور مودی مردہ باد کے نعرے بھی لگائے. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں عبد الماجد کی یہ رپورٹ. Get out of here!